गुड इवनिंग एवरीवन। मैं खुदावन का शुक्र करती हूँ इस मौके के लिए, इस इवनिंग के लिए कि उसने हम सबको यहाँ इकट्ठा किया। स्लाइड प्लीज ऑन कर दें। एंड दिया मुझे, दिस वॉज गिवन टू मी ओवर अ पीरियड ऑफ 4 months, और ये समुंदर की तरह वास्ट था, क्योंकि खुदावन का कलाम इट्स लाइक अ वास्ट ओशन। और आज जो मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ 10-15 मिनट्स में, इट्स जस्ट अ ड्रॉपलेट of what God wants to speak to us about. And ये डिवाइन अथॉरिटी के ऊपर है। और मैं सोच रही थी कि कौन सी ऐसी वर्स है जो आज की हमारी की वर्स होनी चाहिए। तो मैंने यूहन्ना की किताब से, यूहन्ना की इंजील में से वर्स चुनी। आप बहुत सारे आप वर्सेस देखोगे आज, लेकिन जो की है वो खुदावन यीशु मसीह के मुंह के जो अल्फाज हैं वो हमारे लिए की हैं कि तुम मेरे से भी बड़े बड़े काम करोगे। सो आज का हमारा टॉपिक है डिवाइन अथॉरिटी, या उर्दू में वो इख्तियार जो खुदा की तरफ से मिलता है। हम इस टॉपिक को सीखने के लिए कलाम मुकद्दस की एक ऐसी शख्सियत के बारे में सुनेंगे जिसके बारे में ज़्यादा बात नहीं होती। वो शख्सियत है ज़रबाबुल। ज़रबाबुल का जिक्र हमें खुदावन यीशु मसीह की जीनियोलॉजी, उसके नसब नामे में मिलता है। ज़रबाबुल का ताल्लुक यहूदा के घराने से था। पैदाइश की किताब में याकूब अपने 12 बेटों को बरकत देता है, और वो सबसे बड़ी बरकत यहूदा को देता है। यहूदा याकूब का 4थे नंबर का बेटा था, और उसने यहूदा को लीडरशिप या किंगशिप की ब्लेसिंग दी थी। यहूदा अपने भाइयों पर हुक्मरान था, और इस्राएल की पूरी हिस्ट्री में बादशाहत यहूदा के घराने पे थी। लीडरशिप या बादशाहत अक्सर पहलौठे बेटे को दी जाती है, लेकिन याकूब की नज़र में उसके पहले 3 बेटे लीडरशिप के हकदार नहीं थे। उसका पहलौठा बेटा रूबन, he was into sexual immorality. He desecrated his father's bed. तो वो इसके काबिल नहीं था। और उसके दोनों दूसरे बेटे सिमियन एंड लीवाई, in their anger they destroyed the town of Shechem. उन्होंने अपनी बहन दीना के रेप का बदला लिया, and they destroyed. और याकूब इन बातों से हैप्पी नहीं था। इसलिए याकूब ने अपने पहले 3 बेटों को छोड़कर यहूदा को बरकत दी। और ज़रबाबुल का ताल्लुक भी रॉयल जुडियन डेविडिक लाइन से था। ज़रबाबुल के बारे में ज़्यादा वर्सेस बाइबल में नहीं मिलती, लेकिन इसका किरदार इस्राएल की हिस्ट्री में बहुत बड़ा है। इसको समझने के लिए इस्राएल की हिस्ट्री को देखना ज़रूरी है। हिस्ट्री की स्लाइड पे जाएं ज़रा पहले प्लीज़। हाँ जी, दिस वन। आप इसको ये बहुत छोटा है, सो आई एम सॉरी अबाउट दैट कि शायद आप इसको क्लियरली देख नहीं सकें, लेकिन इसको 1000 BC से आप इसको 0 BC की तरफ इसका फ्लो है। खुदावन यीशु की पैदाइश से 1000 साल पहले सुलेमान बादशाह ने हैकल तामीर की। फिर 600 कबल मसीह में नेबुकदनेस्सर बादशाह ने यरूशलेम पर चढ़ाई की और हैकल को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। उसने इस्राएली कौम को पूरी तरह से परागंदा कर दिया और यरूशलेम वीरान हो गया। 539 BC में शाह खोरस और साइरस द ग्रेट ने बाबल पर चढ़ाई की और पर्शियन एम्पायर क्रिएट किया। उसने यहूदियों को इजाज़त दी कि वो अपने मुल्क को वापस जाएं और दोबारा एक कौम की तरह ज़िंदगी बसर करें। शाह खोरस के बाद दारा बादशाह और किंग डेरियस आया। किंग डेरियस ने ज़रबाबुल को गवर्नर ऑफ जुडिया अपॉइंट किया, और ज़रबाबुल ने जेरूसलम में दूसरी हैकल बनाई। ज़रबाबुल का काम बहुत ही मुश्किल और सब्र का काम था। सुलेमान बादशाह की हैकल देखने दुनिया भर से लोग आते थे।
سلیمان کی ہیکل میجسٹک تھی. It was a masterpiece of its time. It was built with cedars of Lebanon, یعنی کہ لبنان کے دیودار, and it was layered with gold. خدا نے داؤد کو کہا تھا کہ تو میری ہیکل نہیں بنائے گا بلکہ تیرا بیٹا بنائے گا. داؤد نے اپنے بیٹے سلیمان کے لیے بہترین بلڈرز, کرافٹسمین اور مٹیریل ریڈی کر کے رکھے تھے. King Solomon کا ٹیمپل was a wonder and an emblem of God's authority and kingdom on earth. اس کے برعکس جو ہیکل زربابل نے تعمیر کی وہ فنکشنل تھی. فنکشنل سے مطلب یہ کہ اس کی میجسٹی جو اوریجنل ٹیمپل کی تھی, the beauty of the original temple, وہ نہیں تھی. اور اگر آپ عزرا کی کتاب کھول کر اس کو پڑھیں, میں سارے ریفرنسز نہیں دوں گی, I will try to be quick. تو جب عزرا کاہن ہیکل کو مخصوص کرتا ہے تو اس کے ساتھ جو پرانی نسل تھی, جو 70 سال سے کے اوپر کے لوگ تھے جو کیپٹیوٹی میں گئے تھے, وہ روئے. اور وہ اس لیے روئے کہ جو دوسرا ٹیمپل تھا اس کی وہ میجسٹی نہیں تھی. It was not as beautiful as the first temple. لیکن جو نئی نسل تھی وہ اسی میں خوش تھی کہ ہیکل دوبارہ تعمیر ہو گئی. And it is very important to understand these facts, and it's very important for our children to understand this history. اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے because آگے جا کے آپ دیکھیں گے کہ we will link it with what's happening today in the world as well. زربابل کا کام آسان نہیں تھا. It was very hard because they were living under the authority of the Persian Empire. They were a conquered people. اسرائیل اس وقت ایک غلام ماتحت قوم تھی. زربابل کو بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا. He had financial issues اور he had division among his people. اس کو فنڈنگ اپروو کروانے کے لیے بھی پرشین امپائر سے اجازت لینی پڑتی, اور آس پاس کے لوگ بھی اس کے کام میں درار ڈالتے تھے. سلیمان کے پیچھے اس کے باپ داؤد نے اس کے لیے سپورٹ کریٹ کر کے رکھی تھی, لیکن زربابل کے پیچھے صرف اور صرف خدا تھا. یہاں میں تھوڑا سا ٹاپک سے ڈائیگریس ہونا چاہوں گی, آپ پلیز ریکارڈنگ یہاں آف کر دیں. خداوند زربابل سے اپنے نبیوں کے ذریعے بات کرتا ہے. ہیگائی والی سلائڈ پلیز اوپن کریں. تھینک یو. It's the second one, I think. Go back. Yeah, that one. خداوند نے اپنے نبیوں کے ذریعے اسے بات کرتا ہے. حجی نبی نے اس پر پروفیسائی کیا اور کہا کہ you are Lord's signet ring. What is signet ring? Signet ring signifies authority of the king. پرانے زمانے میں official papers پر یا آفیشیل ڈیکریز پر سگنیٹ رنگ کا سائن ہوتا تھا. یہ رنگ جو ہے ویکس میں ڈبو کے اس کو کاغذات پر لگایا جاتا تھا, اور اگر اس کاغذات پہ بادشاہ کی مہر ہوتی تھی تو وہ آفیشیل ڈاکیومنٹ ہوتا تھا. اگر اس کاغذ پہ مہر نہیں ہے تو وہ آفیشیل ڈگری نہیں ہے. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ جب خدا زربابل کو کہتا ہے یو آر مائی سگنیٹ رنگ, ہی از گیونگ زربابل to operate in the Lord's authority to recreate the second temple in Jerusalem. And please go to the Zechariah slide. اور زربابل had a hard task. بہت مشکل ٹاسک تھا اس نے, اور زربابل کی تکلیفیں دیکھ کر خدا نے زکریا نبی سے کے تھرو سے پیغام پہنچایا. اس نے کہا کہ not by might, not by power, but my spirit, says the Lord. نہ زور سے نہ قوت سے, میری روح سے, خداوند کہتا ہے. خدا زربابل کو کہتا ہے کہ تو اپنے آپ کو مت دیکھ, اپنی کمزوری کو مت دیکھ, اپنی لمیٹیشنز کو مت دیکھ, اپنے آس پاس اٹھنے والے طوفان کو, جو لوگ تیرے لیے پرابلمز کریٹ کرتے ہیں, ان کو مت دیکھ, تو میری روح کو دیکھ. یہ جو کام میں نے تجھے سونپا ہے تو صرف میری روح کے ذریعے کر سکتا ہے. ہم اپنی قوت سے کچھ نہیں کر سکتے, اپنی توانائی سے کچھ نہیں کر سکتے.
صرف خداوند کا روح ہے جو ہمیں سنبھال سکتا ہے، ہمیں توانائی بخش سکتا ہے۔ ہم صرف اس کی روح کے ذریعے ہی اپنی مشکلات اور پریشانیوں سے باہر نکل سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں کہ لکھا ہے What are you, mighty mountain? Before Zerubbabel you will become level ground. ابھی ہم یہ گیت گا رہے تھے کہ پہاڑ بھی میدان ہو جائے گا. And I specifically asked for that hymn today, for these exact words, کہ خدا نے زربابل کو یہ ورڈز کہے تھے کہ تیرے آگے کی مشکلات میں میدان کر دوں گا. خدا نے زربابل کو ڈیوائن اتھارٹی دی تھی، ڈیوائن اتھارٹی ٹو برنگ دا کیپٹیوز بیک ٹو جیروسلم اینڈ ری بلڈ دا ہاؤس آف دا لارڈ. اس کے بعد میں لکھا ہے کہ ہی ول برنگ آؤٹ دا کیپ اسٹون ٹو شاؤٹس آف گاڈ بلیس اٹ، گاڈ بلیس اٹ. یہ پروفیسی تھی کہ زربابل ہی خدا کی ہیکل کو مکمل کرے گا. اور پھر 450 BC میں عزرا اور نہمیہ آتے ہیں. عزرا کاہن تھا اور وہ ہیکل کو جو زربابل نے بنائی تھی وہ اس کو بلیس کرتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں فضل ہو، فضل ہو، کہ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس. ڈیوائن اتھارٹی کی سلائیڈ پلیز پہ جائیں. It's the one with the verse of John. آج اس میسج کا کی ٹیک اوے کیا ہے؟ آج آپ جب یہاں سے جاتے ہیں تو کیا میسج لے کے جاتے ہیں؟ کس سوچ کے ساتھ آپ جاتے ہیں؟ میں چاہتی ہوں کہ آپ اس چیز کو سوچیں کہ خدا نے ہمیں بھی ڈیوائن اتھارٹی دی ہے. یسوع نے کہا ہے کہ جو کچھ تم میرے نام سے مانگو گے وہ ہو جائے گا. جو کچھ تم میرے نام سے مانگو گے وہ ہو جائے گا. یسوع نے زمین پر بہت بڑے بڑے کام کیے. اس نے اندھوں کو آنکھیں دی، لنگڑوں کو چلایا اور مردوں کو زندہ کیا. لیکن یسوع کے منہ کے الفاظ کیا ہیں؟ وہ یہ کہہ رہا ہے یو ول ڈو گریٹر تھنگس دین می. میں اس ورڈس کو جب سوچتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ یسوع تو نے تو مردے زندہ کر دیے، سو واٹ از گریٹر دین دیٹ؟ اس سے بڑا کیا ہوگا؟ اس سے نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے؟ لیکن یسوع ہمیں کہہ رہا ہے کہ جو کام میں نے کیا اس سے بڑھ کر تم کام کرو گے. سو دیٹ از دا لیول آف اتھارٹی دیٹ جیسس ہیز گیون ٹو ہز چرچ. جب ہم دعا کرتے ہیں our prayers they change the spiritual atmosphere. خدا وار کے خلاف ہے. He is against war. God does not love war. God does not love disease. He does not like strife. He does not like division. So it is very important to understand these things. Next slide پہ جائیں. So خداوند نے ہمیں ہر طرح کے ڈیزیزز، فائنینشیل کرائسس، ریلیشن شپ ایشوز، جو کچھ بھی ہے، جس طرح کا پہاڑ ہمارے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے یا کسی طرح کی مشکل ہمارے سامنے کھڑی ہو سکتی ہے، خداوند نے ہمیں اس بات کی اتھارٹی دی ہے کہ وہ ہم اس میں پریئر انٹو کریں اور یسوع کے نام سے وہ ہمارے لیے اس پہاڑ کو میدان کر دے گا. So therefore, I want you to understand that you have the authority to operate in the divine authority. We are victors in Christ. We are not victims of our circumstances. ہم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے. Understand who we are. ہم خدا کے بہترین امیج پہ بنے ہیں. We are made in the image of God, and He has given us the same authority that we can say, we can pray into things and they come into pass. So اسی کے ساتھ I will close, and میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنی سیٹ پہ کھڑے ہوں اور اپنے لیے دعا کریں، اور دعا یہ کریں کہ خداوند ہمیں سکھائے how to operate in the divine authority. اور آپ اپنی فیملی میں، اپنی ورک پلیسز پر،
अपनी relationships में, specifically the spousal relationship, husband and wife की relationship में, और relationship with your children, आप उसमें जो मुश्किलात आती हैं उसको कैसे break कर सकते हैं? With the power of God, with the Spirit, with the might of the Almighty God. Let's just bow our head. Raise your hands. आपको जिस तरीके से भी खुदावन का रूह उभारता है, आप उस तरीके से उसके आगे दुआ करें. और अगर आपका शौहर, आपका पार्टनर, आपकी वाइफ अगर है यहाँ पे, तो प्लीज़ उसके साथ जाके खड़े हो, उसके साथ बैठें और उसके साथ हाथ पकड़कर खुदावन के आगे दुआ करें. एंड आई वांट माय पार्टनर विद मी एज वेल. खुदावन का दोस्त तो जो रहीम और मेहरबान है, खुदावन तेरा शुक्र करते हैं, तेरे नाम की तारीफ करते हैं, क्योंकि खुदावन तूने हमें ये चर्च दिया है, तूने हमें कॉन्ग्रीगेशन दी है जो कि फैमिली है. खुदावन तूने हमें रिश्तों में बांधा है, तूने हमें औलाद दी है, खुदावन तूने हमें पार्टनर्स दिए हैं. खुदावन तेरा शुक्र करती हूँ खुदावन. एंड इस डिवाइन अथॉरिटी को खुदावन, उस डिवाइन अथॉरिटी के साथ जो तूने हमारी जिंदगियों में हमें दी है खुदावन, उसके साथ मैं डिक्लेयर करती हूँ कि आज इस कलीसिया में जो कुछ ये तेरे लोग तुझसे मांगे तेरे नाम से, आए बाप, वो तू उनके लिए रिलीज कर दे. Release it in the name of Jesus, in the divine authority that you have given us, Lord. Oh, Father God, I ask that you would release a spirit, your fresh anointing, a spirit to restore your people, Lord. खुदावन जैसे तूने पुराने ज़माने में खुदावन यहूदियों को पर्शिया के डिफरेंट एम्पायर में डिफरेंट जगहों से बुलाकर खुदावन उनको इकट्ठा किया और तूने उनको ज़रबाबेल जैसा लीडर दिया. खुदावन, we ask for strong leaders for this church, Lord. When there is a vacancy right now, Lord, we pray into that situation right now, and we ask for a man of God from you, Father. One that knows you, who knows to operate in your spirit, and who would lead your people, your sheep, Lord, oh Father God, into the divine, into the spiritual realms that you have created, Lord. खुदावन, हम अपने circumstances के victims नहीं बने, बल्कि Lord, we would be victors over everything. We would be victors in our marriage. We would be victors as parents, victors as children, victors as church leaders, Lord, victors as Christians that operate in this town of Slough, Lord, and in this country of United Kingdom, Lord. We pray into that, Lord. We ask that you open the floodgates of heaven, Father God. खुदावंद अपना आसमान खोलकर अपने लोगों की दुआओं को खुदावंद कबूल कर. खुदावंद तेरे आगे इनकी दुआएं बखूर की मानद हो. खुदावंद ये सब कुछ मैं तेरे नाम से मांगती हूँ. आमीन.